कौन हो तुम? यहां कैसे आए? क्या चाहिए तुमको? मौलाना, डरिए मत। मैं आपकी किताबों में मौजूद वो किरदार हूं जिसे आप जिन कहते हैं। मैं यहां कोई नुकसान पहुंचाने नहीं, बल्कि एक कर्ज उतारने आया हूं। एक आलिम दीन अपना किस्सा बयान करते हुए कहते हैं, तारीख के सीने में दफन कुछ राज ऐसे होते हैं जिन पर यकीन करना इंसानी अक्ल के बस में नहीं। वो कहते हैं कि मैंने अपनी पूरी जिंदगी दीन के मुताले में गुजारी, लेकिन 2018 के उस एक रात ने कायनात को देखने का मेरा नजरिया ही बदल कर रख दिया। मेरे सामने कोई आम साइल नहीं, बल्कि आग से पैदा हुआ एक ऐसा वजूद बैठा था जिसकी आंखों में सदियों की थकन और जबान पर वो दास्तान थी जिसकी जुस्तजू में बड़े बड़े औलिया रहे हैं। उसने दावा किया कि वो एक ऐसा जिन है जिसने जमाने के सबसे पुरअसरार मुसाफिर यानी हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम की सोहबत में सदियां गुजारी हैं। ए मौलाना, तुमको ये जानकर हैरत होगी, मैंने खिज़र के साथ 500 साल गुजारे हैं। आज मैं आपको वो किस्सा सुनाने जा रहा हूं जो उस जिन ने मुझे सुनाया। एक ऐसी दास्तान जो समंदरों की गहराइयों से शुरू होकर इंसानी तारीख के गुमनाम गोशों तक फैली हुई है। ये वो वाक़यात हैं जो किसी किताब में नहीं, बल्कि सिर्फ उन लोगों के सीनों में महफूज हैं जिन्हें खिज़र अलैहिस्सलाम की हमराही नसीब हुई। वो कहते हैं कि मेरा नाम मौलाना अब्दुल हई है और मैं एक तवील अरसे से कदीम मखतूतात और तारीख़ अंबिया पर तहकीक कर रहा हूँ। यह वाक़या 2018 की एक सर्द रात का है, जब मैं अपने हुजरे में अकेला बैठा एक पुरानी किताब का मुताला कर रहा था। रात का पिछला पहर था और चारों तरफ ऐसी खामोशी थी कि मेरे कलम के चलने की आवाज़ भी वाज़ेह सुनाई दे रही थी। अचानक कमरे की हवा बोझल होने लगी, चराग की लो तड़पी और दीवारों पर बनने वाले साए गैर कुदरती तौर पर लंबे होने लगे। मुझे महसूस हुआ जैसे मेरे पीछे कोई खड़ा है, हालांकि हुजरे का दरवाज़ा अंदर से बंद था। मैंने मुड़कर देखा तो मेरे होश उड़ गए। मेरे सामने एक नहीफ मगर इंतहाई तवील कामत शख्स खड़ा था जिसका लिबास सदियों पुराना मालूम होता था और उसकी आंखें इंसानी आंखों जैसी नहीं थीं। उनमें एक अजीब सी चमक और गहराई थी। मेरा पूरा बदन लरज उठा। मैंने लरजती आवाज में पूछा, तुम कौन हो और यहाँ कैसे आए? वो शख्स मुस्कुराया। उसकी आवाज में ऐसी गूंज थी जैसे वो कई सदियों के फासलों से बोल रहा हो। उसने कहा, मौलाना, डरिए मत। मैं आपकी किताबों में मौजूद वो किरदार हूं जिसे आप जिन कहते हैं। मैं यहां कोई नुकसान पहुंचाने नहीं, बल्कि एक कर्ज उतारने आया हूं। मैंने सुना है कि आप बरसों से इस हस्ती के निशानात ढूंढ रहे हैं जिनकी कदम बोसी का शर्फ मुझे हासिल रहा है। तुम किसकी बात कर रहे हो और मुझसे क्या चाहते हो? इस मिट्टी के सबसे बड़े राज की, यानी हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम की। मैंने उनके साथ वो वक्त गुजारा है जब दुनिया का नक्शा कुछ और था, और आज मैं आपको वो दास्तान सुनाना चाहता हूं जो मैंने अपनी आंखों से देखी। मौलाना कहते हैं कि उस जिन ने अपने कदमों पर सर झुकाया, एक गहरा सांस लिया और फिर बोलना शुरू किया। उसकी आवाज में ऐसी कशिश थी कि मुझे महसूस होने लगा जैसे मेरे हुजरे की दीवारें गायब हो रही हैं और मैं वक्त के किसी दूसरे रुख में दाखिल हो रहा हूं। उसने कहा, ए आदम की औलाद, मेरा नाम जुबा है और मेरी उम्र का हिसाब तुम्हारे कैलेंडरों के बस में नहीं। मैंने वो दौर देखा है जब जमीन पर तुम्हारी तहजीबों का नामो निशान न था, और मैंने वो बस्तियां उजड़ते देखी जिनका जिक्र आज तुम्हारी तारीख की किताबों में भी नहीं मिलता। मेरी जिंदगी के कई सौ साल गफलत और सरकशी में गुजरे, यहाँ तक कि वो दिन आया जिसने मेरी तकदीर बदल दी। मैं उस वक्त बहिरे रूम के एक वीरान जजीरे पर मौजूद था जहां हम जैसे सरकशों का ठिकाना था। एक शाम जब सूरज समंदर की लहरों में डूब रहा था, मैंने साहिल पर एक तन्हा शख्स को देखा। वो कोई जिन नहीं था बल्कि एक इंसान था, लेकिन उसके गिर्द एक ऐसा नूरानी हाला था जो मैंने पहले कभी किसी बशर में नहीं देखा था। वो निहायत सुकून से समंदर के किनारे चल रहे थे, गोया लहरें उनके कदम चूमने के लिए बेताब हों। मैंने अपने तकब्बुर में सोचा कि इस तन्हा इंसान को डरा कर यहाँ से भगा दूं।
میں نے کھولناک شکل اختیار کی، بادلوں کی طرح گرج کر ان کے سامنے آیا اور زمین و آسمان کو ہلا دینے والی چیخ ماری، لیکن وہ شخص ذرا برابر نہ چونکا۔ انہوں نے سر اٹھا کر میری طرف دیکھا، ان کی آنکھوں میں نہ خوف تھا نہ غضب، بلکہ ایک عجیب سی ہمدردی تھی۔ انہوں نے نہایت نرم آواز میں کہا، اے زوبا، کیا تو ابھی اپنی اوقات سے بے خبر ہے؟ کیا تجھے وہ وقت یاد نہیں جب تمہارے آبا و اجداد کو اللہ کے سامنے جھکنے کا حکم ہوا تھا؟ میرا نام سن کر میرے ہاتھ پاؤں ٹھنڈے ہو گئے، میرا سارا جاہ و جلال خاک میں مل گیا۔ میں نے کانپتے ہوئے انسانی روپ دھارا اور ان کے قدموں میں گر گیا۔ میں نے پوچھا، آپ کون ہیں اور آپ میرا نام کیسے جانتے ہیں؟ انہوں نے مسکرا کر فرمایا، لوگ مجھے خضر کہتے ہیں۔ مجھے زمین اور سمندروں کے ان راستوں پر چلنے کا حکم دیا گیا ہے جہاں اللہ کی حکمتیں پوشیدہ ہیں۔ میں نے سنا تھا کہ ایک ایسی ہستی اللہ کی زمین پر موجود ہے جو وقت کی قید سے آزاد ہے اور جسے علم لدنی عطا کیا گیا ہے۔ میں نے گڑ گڑا کر عرض کی، اے اللہ کے برگزیدہ بندے، مجھے اپنی غلامی میں لے لیجئے، میں اس سرکشی سے تھک چکا ہوں، میں وہ دیکھنا چاہتا ہوں جو آپ دیکھتے ہیں۔ خضر علیہ السلام نے میری طرف دیکھا اور فرمایا، میرا سفر کٹھن ہے زوبا، میں وہاں جاتا ہوں جہاں عقل کام نہیں کرتی، میں وہ کرتا ہوں جو ظاہر میں ظلم نظر آتا ہے مگر باطن میں رحمت ہوتا ہے۔ اور پھر انہوں نے مجھے اپنی شاگردی میں لے لیا، اور پھر اس دن سے میرے اس طویل سفر کا آغاز ہوا جو صدیوں پر محیط تھا۔ ہم نے ایسے ایسے شہر دیکھے جو آج سمندروں کے نیچے دفن ہو چکے ہیں۔ میں ان کے پیچھے ایک سائے کی طرح چلتا رہا۔ ایک بار ہم ایک ایسی بستی سے گزرے جہاں قحط کا راج تھا، لوگ پیاس سے مر رہے تھے۔ میں نے سوچا کہ اب حضرت خضر علیہ السلام یہاں اللہ سے دعا کریں گے اور بارش ہوگی، لیکن انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے اس بستی کے واحد کنویں میں مٹی ڈال کر اسے بند کر دیا۔ میں چیخ اٹھنے والا تھا کہ میں چپ ہو گیا۔ کئی سال بعد جب میں دوبارہ وہاں سے گزرا تو دیکھا کہ جہاں کنواں بند کیا گیا تھا وہاں سے اب میٹھے پانی کی 7 نہریں پھوٹ رہی تھیں جنہوں نے پورے صحرا کو گلزار بنا دیا تھا۔ مولانا کہتے ہیں کہ جن کی باتیں سن کر میرا سانس سا رک گیا، وہ جن اپنی آنکھوں میں موندے گویا صدیوں پیچھے جا چکا تھا، اور پھر اس نے اپنی داستان کا وہ حصہ شروع کیا جو عقل انسانی کو حیرت زدہ کر دیتا ہے۔ اے ابن آدم، اے آدم زاد، تم نے اپنی کتابوں میں سکندر اعظم اور چشمہ حیات کی بہت سی کہانیاں پڑھی ہوں گی، لیکن میں اس وقت وہاں موجود تھا جب سکندر اس پانی کی تلاش میں بھٹک رہا تھا۔ حضرت خضر نے مجھے حکم دیا کہ میں ان کے ساتھ ظلمات کے اس علاقے کی طرف سفر کروں جہاں روشنی کی رسائی نہیں تھی۔ ہم زمین کی تہوں میں اترتے گئے۔ وہاں نہ سورج تھا نہ چاند، صرف ایک عجیب سی نیلی روشنی تھی جو چٹانوں سے پھوٹ رہی تھی۔ خضر علیہ السلام خاموشی سے چل رہے تھے جیسے وہ ہر پتھر اور ہر موڑ سے واقف ہوں۔ اچانک ہم ایک ایسے مقام پر پہنچے جہاں ایک چشمہ ابل رہا تھا۔ اس کا پانی دودھ سے زیادہ سفید اور شہد سے زیادہ میٹھا تھا۔ وہاں پہنچ کر خضر علیہ السلام نے وضو کیا اور پانی پیا۔ انہوں نے میری طرف دیکھ کر فرمایا، زوبا، یہ وہ مقام ہے جہاں قضاء اور قدر کے فیصلے ملتے ہیں۔ جس نے یہاں کا پانی پی لیا وہ سورہ اسرافیل تک مہلت پا گیا۔ کچھ دیر بعد ہم نے سنا کہ ذوالقرنین کی فوج کی آہٹ قریب آ رہی ہے۔ ذوالقرنین جنون کی حد تک اس چشمے کا پیاسا تھا۔ میں نے عرض کی، اے اللہ کے بندے، کیا آپ اسے راستہ نہیں دکھائیں گے؟ خضر علیہ السلام نے مسکرا کر فرمایا، نصیب کا لکھا کوئی نہیں مٹاتا، یہ پانی صرف اس کے لیے ہے جسے قدرت نے چنا ہے۔ ذوالقرنین کے مقدر میں دنیا کی بادشاہت ہے، دوام نہیں۔ اور میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ ذوالقرنین اور اس کے ساتھی اس چشمے سے محض چند گزلے کے فاصلے پر تھے، اگر ان کی آنکھوں پر ایسی دھند چھا گئی کہ وہ اس کے سامنے سے گزر گئے اور اسے دیکھ نہ سکے۔ مولانا نے لمبا سانس لیا، ان کی آنکھیں ابھی اس تحریر پر جمی تھی جو انہوں نے اس رات اس پراسرار ملاقات کے بعد لکھی۔ جن نے اپنی داستان کو مزید گہرا کرتے ہوئے کچھ ایسے واقعات چھیڑے جنہوں نے انسانی تاریخ کے رخ موڑ دیے ہیں۔ اے عالم دین، تم نے اصحاب کہف کا ذکر تو سنا ہوگا، لیکن کیا تم جانتے ہو کہ جب وہ نوجوان اس غار میں ابدی نیند سو رہے تھے، وہ اس غار کی حفاظت پر کون مامور تھا؟ حضرت خضر مجھے اس پہاڑ کے دامن میں لے گئے جہاں وہ غار موجود تھا۔ انہوں نے مجھ سے فرمایا، زوبا، یہ وہ ہستیاں ہیں جنہوں نے وقت کے جابر بادشاہ کے سامنے کلمہ حق بلند کیا۔ اب قدرت انہیں رہتی دنیا تک ایسی نشانی بنانا چاہتی ہے
میں نے دیکھا کہ وہ نوجوان سو رہے تھے اور ان کا کتا غار کی چوکھٹ پر ہاتھ پھیلائے بیٹھا تھا۔ خضر علیہ السلام نے غار کے دھانے پر ایک ایسی ہیبت طاری کر دی کہ اگر کوئی انسان وہاں سے گزرتا تو اس کا دل خوف سے پھٹ جاتا۔ ہم وہاں کئی سو سالوں تک قیام پذیر رہے۔ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ کیسے سورج کی روشنی ان کے جسموں کو چھوئے بغیر دائیں بائیں سے کترا کر نکل جاتی۔ خضر علیہ السلام اکثر ان کے سرہانے کھڑے ہو کر ان کے حق میں دعا فرماتے اور مجھے کہتے، اللہ کے کچھ بندے ایسے بھی ہوتے ہیں جن کے لیے وہ وقت کی رفتار کو تھام لیتا ہے۔ ایک بار ہم بابل کے قدیم کنویں کے پاس سے گزرے۔ فضا میں جادو کی بو رچی ہوئی تھی۔ خضر علیہ السلام کے چہرے پر ایک خاص جلال تھا۔ انہوں نے زمین پر اپنا سا مارا اور مجھے وہ تہخانہ دکھایا جہاں ہاروت اور ماروت نامی فرشتوں کا قصہ جڑا تھا۔ انہوں نے مجھے بتایا کہ کیسے جادو انسانیت کے لیے ایک آزمائش بن کر اترا۔ انہوں نے چٹان پر کچھ الفاظ لکھے اور مجھ سے کہا، زبا یاد رکھنا، جادو صرف نظر کا دھوکہ ہے جبکہ معجزہ حقیقت الہی ہے۔ انسان جب اللہ کو چھوڑ کر ان سفلی قوتوں کے پیچھے بھاگے گا تو وہ اپنی روح کا سودا کر بیٹھے گا۔ میں نے دیکھا کہ وہ جگہ لرز رہی تھی جیسے کوئی قید وجود باہر نکلنے کے لیے بیتاب ہو۔ خضر علیہ السلام نے وہاں ایک ایسا حصار قائم کیا جو قیامت تک کوئی جن یا جادوگر نہیں توڑ سکتا۔ ایک صدی گزری تو ہم ایک ایسی کشتی پر سوار تھے جس کا کوئی بادبان نہیں تھا۔ ہم ایک ایسے جزیرے پر پہنچے جہاں درختوں سے پھل نہیں بلکہ جواہرات لٹک رہے تھے، لیکن وہاں کی فضا میں ایک عجیب سی دہشت تھی۔ خضر علیہ السلام نے وہاں ایک پرانی قبر کے پاس قیام کیا۔ انہوں نے مجھ سے فرمایا، یہ اس شخص کی قبر ہے جس نے دنیا میں سب سے پہلے تکبر کیا تھا، مگر آج اس کا نام لینے والا کوئی نہیں۔ مولانا فرماتے ہیں کہ جن کی آنکھوں میں ایک دم میں ایک عجیب سی چمک ابھری جیسے وہ کسی بہت قدیم اور خوفناک یاد کو کرید رہا ہو۔ اس نے اپنا ہاتھ فضا میں لہرایا اور بولا، مولانا آپ نے عاد اور سمود کے قصے تو سنے ہوں گے، لیکن میں آپ کو اس تہذیب کے بارے میں بتاتا ہوں جس کا نام و نشان بھی زمین نے نگل لیا۔ ارم ذات العماد، ستونوں والا وہ شہر جس کی مثال دنیا میں کہیں نہیں تھی۔ ہم ایک ایسے صحرا سے گزر رہے تھے جہاں کی ریت سرخ تھی اور ہوائیں آگ کی طرح جھلساتی تھیں۔ حضرت خضر علیہ السلام خاموشی سے ریت پر چل رہے تھے جیسے وہ کسی خاص منزل کی طرف جا رہے ہوں۔ اچانک دھند کے پیچھے سے ایک شہر نمودار ہوا۔ وہ شہر نہیں بلکہ ایک طلسم تھا، سونے اور چاندی سے بنی دیواریں اور اتنے اونچے ستون جو بادلوں سے باتیں کرتے تھے۔ میں نے حیرت سے پوچھا، اے اللہ کے بندے، کیا یہ جنت ہے جو زمین پر اتاری گئی ہے؟ خضر علیہ السلام کے چہرے پر دکھ کی ایک لہر دوڑ گئی۔ انہوں نے فرمایا، نہیں زوبا، یہ جنت نہیں، یہ انسان کے تکبر کا سب سے بڑا مینار ہے۔ اس شہر کے حکمران شداد نے خدا بننے کی کوشش کی تھی اور آج دیکھو یہاں پر کیا ہے۔ ہم شہر کے مرکزی دروازے سے داخل ہوئے، وہاں بازار سجے تھے، حوضوں میں شراب اور شہد بہہ رہا تھا اور لوگ ریشم و کمخاب کے لباس پہنے ہوئے تھے، لیکن ایک عجیب بات تھی، وہاں کوئی آواز نہ تھی، سب کچھ ساکت تھا جیسے وقت تھم گیا ہو۔ میں نے ایک شخص کو چھونے کی کوشش کی تو وہ ریت کے ڈھیر کی طرح بکھر گیا۔ خضر علیہ السلام ایک عظیم و شان محل کے سامنے رک گئے جہاں شداد کا تخت تھا۔ وہاں ایک کتبہ لکھا تھا جس پر درج تھا، میں نے یہ شعر اس لیے بنایا کہ میں موت کو شکست دے سکوں۔ خضر علیہ السلام نے اس کتبے کی طرف اشارہ کر کے فرمایا، زوبا، جس وقت شداد اس شہر کے دروازے پر پہنچا اور اپنا ایک پاؤں رکاب سے نکال کر زمین پر رکھنا چاہا، اسی وقت ملک الموت نے اس کی روح قبض کر لی۔ وہ اپنی بنائی ہوئی جنت کا ایک نظارہ تک نہ کر سکا۔ اسی لمحے زمین لرزنے لگی۔ مجھے ایسا محسوس ہوا جیسے صحرا کی ریت ایک دیوہکل ازدہے کی طرح شہر کو نکل رہی ہو۔ خضر علیہ السلام نے میرا ہاتھ تھاما اور ہم پلک جھپکنے میں اس شہر سے باہر ایک پہاڑی پر کھڑے تھے۔ میں نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو وہاں صرف ریت کے ٹیلے تھے۔ وہ ستونوں والا شہر ایسے غائب ہوا جیسے کبھی تھا ہی نہیں۔ خضر علیہ السلام نے میری طرف دیکھا اور ایک ایسی بات کہی جو آج بھی میرے کانوں میں گونجتی ہے، زوبا، جب انسان مٹی سے بن کر مٹی پر اکڑنے لگے تو قدرت اسے مٹی ہی بنا دیتی ہے۔ یاد رکھنا، جو تہذیب اپنے رب کو بھول کر اپنی طاقت پر ناز کرتی ہے وہ تاریخ کے صفحوں سے ایسی مٹا دی جاتی ہے کہ آنے والوں کے لیے وہ صرف ایک خواب بن کر رہ جاتی ہے۔ مولانا فرماتے ہیں کہ جن کی گفتگو اب اپنے اختتام کے قریب تھی، لیکن اس کے لہجے میں اب پہلی جیسی اپنائیت نہیں بلکہ ایک عجیب سی لرزہ خیز سنجیدگی آ گئی تھی۔ اس نے کھڑکی سے باہر آسمان کی طرف دیکھا اور بولا، مولانا، مولانا، اب وہ بات سنیے
जिसकी वजह से मुझे आपके पास भेजा गया है। ये वो पेशगोई है जो हजरत खजर ने मुझसे इस वक्त की थी जब हम आखिरी बार 2 समंदरों के मलाप पर मिले थे। उस दिन समंदर की लहरें साकत थीं जैसे कायनात किसी बड़े हादसे के इंतजार में सांस रोक कर खड़ी हो। खिजर अलैहिस्सलाम ने रेत पर अपना आसा मारा और मुझसे फरमाया, ज़ोबा याद रखना, एक वक्त आएगा जब जमीन पर वक्त की रफ्तार तेज हो जाएगी, साल महीनों जैसे और महीने दिनों जैसे गुजरने लगेंगे। मैंने हैरत से पूछा, अल्लाह के बंदे, क्या उस वक्त इंसान बहुत तरक्की कर चुका होगा? उन्होंने ठंडी आह भरी और फरमाया, जाहिर में वो आसमानों को छुएंगे लेकिन बातिन में उनकी रूहें कैद होंगी। वो दौर धोखे का दौर होगा। लोग ऐसी मशीनों के असीर हो जाएंगे जो उनकी सोच को मफलूज कर देगी। इल्म बहुत होगा मगर हिकमत उठ जाएगी। इबादतें बहुत होंगी मगर खुलूस नापैद होगा। उन्होंने समंदर की तरफ इशारा करते हुए कहा, जब तुम देखोगे जमीन का तवाज़न बिगड़ रहा है, दरिया खुश्क हो रहे हैं और इंसान अपने हाथों से अपनी तबाही का सामान कर रहा है, तो समझ लेना उस फितना अजीम का वक्त करीब आ चुका है जिसका जिक्र तमाम अंबिया ने किया है। वो शख्स दज्जाल जब जाहिर होगा तो उसके पास मादा परस्ती की वो कुव्वतें होंगी जिन्हें देखकर कमज़ोर ईमान वाले उसे अपना रब मान लेंगे। मैंने कांपते हुए पूछा, क्या उस वक्त आप जैसा कोई राहबर मौजूद नहीं होगा? उन्होंने मेरी तरफ देखकर मुस्कुराते हुए कहा, अल्लाह के सिपाही हर दौर में मौजूद रहते हैं सुबह, लेकिन उस दौर में हक की पहचान सिर्फ ऐसे होगी जिसका दिल नूर इलाही से रोशन होगा। जब फितनों की धूल उठेगी तो मुखलिस लोग पहाड़ों और वीरानों में पनाह ढूंढेंगे, और वो वक्त ऐसा होगा जब इंसान को अपना ईमान बचाने के लिए आग के अंगारे हाथ में लेने पड़ेंगे। जिन ने ये अल्फाज कहे और खामोश हो गया। फिर उसने मौलाना की आंखों में आंखें डालकर कहा, मौलाना, खिजर अलैहिस्सलाम ने फरमाया था कि 2018 के बाद से वक्त की वो घड़ी शुरू हो जाएगी जहां हर गुजरता दिन एक नई आजमाइश लाएगा। मैंने अपना फर्ज पूरा कर दिया, यह पैगाम आप तक पहुंचा दिया। अब आपका यह काम है कि इसे उन लोगों तक पहुंचाएं जिनके कान अभी खुले हैं। मौलाना फरमाते हैं कि जिन ने ये किस्से सुनाते हुए एक अजीब सी खामोशी इख्तियार कर ली। उसने अपनी गर्दन झुकाई और दबी आवाज में कहा, मैंने उनके साथ ऐसी ऐसी बस्तियां देखी जो एक रात में मिट्टी का ढेर बन गई, और ऐसे ऐसे गदागर देखे जो हकीकत में जमीन के वारिस थे। मेरा आखिरी सफर उनके साथ उस वक्त हुआ जब उन्होंने मुझे एक पहाड़ की चोटी पर खड़ा किया और नीचे फैलती हुई इंसानी आबादियों की तरफ इशारा करके कहा, ज़ोबा, अब मेरा तुम्हारा साथ यहीं तक था। अब दुनिया उस दौर में दाखिल हो रही है जहां इंसान मशीनों को अपना खुदा बना लेगा और सुकून की तलाश में भटकेगा। तुम जाओ और किसी ऐसे शख्स को ढूंढो जो इन हक़ाइक़ को समझ सके। उसे बताना कि खिज़र आज भी वही है जहां 2 समंदर मिलते हैं, मगर उसे ढूंढने के लिए आंखें नहीं बल्कि दिल चाहिए। जिन ने अपनी बात खत्म की, एक आखिरी बार मौलाना की तरफ देखा और हवा के एक झोंके की तरह गायब हो गया। पीछे सिर्फ वो खुशबू रह गई जो मौलाना की रूह में बस गई। जिन ने यह किस्सा खत्म किया तो मेरे हुजरे की खिड़की जोर से खुली। ठंडी हवा के एक झोंके ने चराग गुल कर दिया। अंधेरे में मुझे सिर्फ उस जिन की दहकती हुई आंखें नजर आ रही थीं। उसने सरगोशी में कहा, मौलाना, मैंने उनके साथ फिरौनों के उरूजो जवाल देखे, मैंने बाबल के लटकते बागात की तबाही देखी, और मैंने वो वक्त भी देखा जब यूनानी फलासफर हक़ की तलाश में भटक रहे थे। खिज़र अलैहिस्सलाम हर दौर में मौजूद थे, कभी एक गदागर के रूप में, कभी एक मलाह के भेस में। वो आज भी आपके दरमियान मौजूद हैं, बस देखने वाली आंख चाहिए।